गुजारिश करूंगा जनाब तैयब साहब जो साबिक लीडर है जेएनयू जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के साबिक लीडर हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो आए और अपनी कीमती बातों को आप महासभा में शेयर करें, बातों को रखें, क्योंकि आपकी तकरीर बड़ी मुदल्लल होती है। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप अपनी बात को रखें। बहुत बहुत अभी तो हमने दुआ पढ़ी, वो दुआ इल्म के ताल्लुक से है। वो दुआ आपके अंदर बसीरत पैदा हो, और जब आप इल्म के ताल्लुक से शुरू करें तो अल्लाह ताला आपके दिमाग के अंदर नजरी पैदा करे, आपकी सोच को रोशनी करे, ताकि बेहतरीन तालीमी शुरू हो। आज के तालीमी बेदारी की वक्त ये सदारत कर रहे मोहतरम जनाब शाहीन साहब, इस प्रोग्राम की निजामत कर रहे जनाब नूरुल्लाही साहब, जनाब अब्दुल सुल्तान साहब, और ये मौजूद की तरफ से हमारे दरमियान तशरीफ लाए जनाब अभिषेक चंद्र जी का डिप्टी कलेक्टर, भारतीय राज्य डिप्टी कलेक्टर अनाव ऐसा शकील साहब, उसके अलावा बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं। फर्दर अगर मैं नाम लेता हूँ तो जल्दी को वक्त जाएगा, हमारे पास दीगर मुकर्ररीन हैं, मगर वक्त मैं नहीं चाहता हूँ। मैं करीब में शेखपुर से यहाँ पहुंचा और यकीनी तौर पर महल बोलने का शौक खींच के मुझे लेके नहीं आया, सिर्फ तकलीफ करने के इरादे से मैं यहाँ नहीं आया हूँ। पहले तो मैं शाहीन साहब को, नूरुल्लाही साहब को सैल्यूट करता हूँ कि आपने तालीमी फरोग के खातिर, इलाके के अंदर में जबरदस्त तालीमी माहौल खड़ा हो, उसके खातिर आपने इतना बड़ा प्रोग्राम किया। चारों तरफ होना लगे, यकीनी तौर पर हमारे नौजवान, हमारे बच्चे सड़कों पर घूमते हुए नहीं दिखाई देंगे, बल्कि मुस्तकबिल के चमकते हुए जुनून, चमकते हुए सितारे होंगे। इसलिए आज का जो माहौल है, देखिए अभिषेक जी यहाँ मौजूद है, भारती जी मौजूद है, यकीनी तौर पर उनकी जो शिरकत है, उनका स्पेशल प्रेजेंस है, वो आपके अंदर का एजुकेशन के इंक्रीमेंट के लिए यहाँ पर तशरीफ लाया है, आपका वक्त निकाल गया है। लिहाजा इससे पहले कि मैं अपनी गुफ्तगू शुरू करूं, मैं यहां से शुरू करता हूं कि कपिश पतिंगों को बख्श देंगे, कपिश पतिंगों को बख्श देंगे, लहू चरागों में डाल देंगे, कपिश पतिंगों को बख्श देंगे, लहू चरागों में डाल देंगे। हम इनकी महफिल में आ गए हैं, तो इनकी महफिल संभाल देंगे। अभी हमारे सामने इसके पहले हमारे मुकेश कुमार जी, जो इस इलाके के नाम साहब भी आपसे गुफ्तगू कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे, और यकीनी तौर पर सहाबत के साथ साथ उनकी शिरकत इस तरह की मौजूद होती है ताकि एक शिक्षा का वातावरण, एक तालीम का माहौल लाने पा सकें। और इस सिलसिले में जिसकी कोशिशें हैं, वही इंसान नवाज है, वही देश का सच्चाई शायरी है, वही इस मुल्क की कॉन्स्टिट्यूशन को समझ सकता है, वही इस मुल्क का बेहतरीन माहौल बना सकता है। सोच बदलने की, फिक्र बदलने की, मैं रवायती अंदाज से तकरीर करने का आदमी नहीं हूं। मैं एजुकेशन को एजुकेशन के तौर पर देखता हूं, और एजुकेशन इज द नीड ऑफ एवरीबॉडी। एजुकेशन हर की जरूरत है, इट इज आवर रेस्पॉन्सिबिलिटी, ये हमारी जिम्मेदारी है, इट इज आवर रेस्पॉन्सिबिलिटी टू स्प्रेड द लाइट ऑफ एजुकेशन
کہ جہاں رہے گا وہیں روشنی اٹھائے گا، جہاں رہے گا وہیں روشنی اٹھائے گا، کسی چراغ کا اپنا مزہ نہیں ہوتا۔ Wherever you live, you should spend your life. Wherever you live, you should spend your life. کسی چراغ کا اپنا مزہ نہیں ہوتا، lamp has no petrol off. جہاں پہ یہ روشنی بن کے رہیے، اور جہاں آپ روشنی بن کے رہیں گے، آپ جب اندھیروں سے لڑیں گے اور اندھیرا ختم کریں گے تو ہر بچہ اور ہر بچی آپ کو سزا ملے گی اور ہمارا سماج ترقی کرے گا۔ اور بچپن میں ہم نے ایک شعر پڑھا تھا، لگتا ہے شاہد صاحب کے دماغ میں پہلے وہ کر گیا ہے، ہم لوگ کے دماغ میں اب آ رہا ہے، اور شاید لائٹ بنی ان کے لیے، روشنی بنی کہ یو شوڈ آلویز شو مرسی، یو شوڈ آلویز شو مرسی ٹو ادرس، یو شوڈ بی کائنڈ ٹو سم ون ہیز رائٹلی سیڈ، کرو مہربانی تو اہل زمین، کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہربان ہوگا عرش بری پر۔ چاہیے ہے اگر آپ کسی کے ساتھ مہربانی کرتے ہیں، کسی یتیم بچے کے سر پر، کسی غریب بچے کے سر پر، سماج کے کسی وہ بچے جو بالکل جو ہے غلط راستے پہ جا رہے ہیں، اگر ان پہ شفقت کا ہاتھ رکھ کے آپ انہیں سماج کا خوددار حصہ بناتے ہیں، آپ اسے سماج کا بے نصیب حصہ بناتے ہیں، تو یقینی طور پر اللہ کے یہاں یہ عذاب بہت پسند ہے۔ میں اس طرح سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیں گے انسٹرکشن کس طرح سے دیے گئے ہیں کہ صحابہ، میں بتانا چاہوں گا ابھیشیک جی کو اور جناب محترمہ بھارتی جی کو کہ صحابہ کہتے ہیں those who saw our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam when they were alive، تو ان لوگوں نے سوال پوچھا پروفیٹ سے، اور دیکھیے ریلیجن کہاں ہے اور ہم کس کنٹیکسٹ میں دیکھتے ہیں۔ صحابہ نے سوال پوچھا، وہ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا کوئی طبیعت ہوگی، سب سے بہترین مومن کون ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا من ينفع الناس للناس، جو لوگوں کو فائدہ پہنچانے والا ہے۔ اگر ہم شخص لوگوں کو فائدہ پہنچانے والا بن جائے تو نفرت کی ہوا کو خود بہت ختم ہو جائے۔ فکر بڑی رکھیے، سوچ بڑی رکھیے، کن نظری کے ساتھ کوئی کام نہیں ہوتا ہے۔ We all belong to one human race، ہم ایک انسانی نسل سے تعلق کرتے ہیں، اور انسان کی ذمہ داری ہے انسان کی حفاظت کرنا، انسان کی ذمہ داری ہے انسان کو تعلیم فراہم کرنا۔ اب انسان جب تعلیم یافتہ ہوگا تو اس کے اندر اچھا ہونے کی تمیز پیدا ہوگی۔ انسان جب اچھا ہوگا تو تاریخ کی روشنی میں، موجودہ ماحول کی روشنی میں وہ یہ فیصلہ کرے گا کہ جو بچے ہمارے رانگ پاس میں دکھائی دے رہے ہیں انہیں رائٹ پاس سے کیسے لایا جائے۔ یہ ذکر تعلیم یافتہ حصہ کرے گا، اور یو ول ہیو ٹو میک دیم دی شائننگ اسٹارز آف فیوچر، انہیں آپ کو مستقبل کا چمکتا ہوا ستارہ بنا کے پیش کرنا ہے۔ اگر آپ یہ کام کرنے کو تیار ہیں تو بہت اچھی بات ہے، جو مقررین آئیں گے روئیں گے، نو نیڈ ٹو ویٹ۔ ایسا تو ہے کہ ایک دو زخم نہیں جس میں ہے سارا چھلی، ایک دو زخم نہیں جس میں ہے سارا چھلی۔ مکیش جی، ایک دو زخم نہیں جس میں ہے سارا چھلی، درد میں جارا پریشہ ہے کہاں سے اٹھے۔ اس لیے everybody must be ready to spread education everywhere in the country۔ میں دوسری چیز اور بولنا چاہتا ہوں جو کئی مقررین نے نہیں کہا، میں ایک نئی چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں، اور وہ ہے لینگویج کے پس منظر میں میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری تہذیب گھروں سے رخصت ہو رہی ہے، سنجیدگی رخصت ہو رہی ہے، ادب رخصت ہو رہی ہے۔ گھر میں آپ 4 تلہ 5 تلہ بلڈنگ بنا رہے ہیں، آپ گھر میں آرائش کے سارے سامان موجود ہیں، گھر میں ساری فیسلٹیز موجود ہے، 50 لاکھ 40 لاکھ 30 لاکھ
جو خوب ہندی پڑھے، لیکن جن کی مادری زبان اردو ہے، اور اردو کے تعلق سے میں آپ کو کہہ دوں، اردو اگر جوشمن آبادی کی زبان ہے تو فراق پوری کی زبان ہے. اردو اگر علم اقبال کی زبان ہے تو اردو پنڈت چٹوپاٹھائے نارائن کی زبان ہے. اس بات کو آپ سمجھ لیجیے. اردو ہندوستانی زبان ہے، اسی لیے کسی شاعر نے تہذیب لانے کے لیے، سنجیدگی لانے کے لیے نوجوانوں سے گزارش کی ہے، نفرتوں کی راہ سے اب لوٹ آنا چاہیے، پیار کی شمع اندھیروں میں جلانا چاہیے. کر سکے اپنے بزرگوں سے مہذب گفتگو، کر سکے اپنے، یہ چیز ختم ہو گئی. اب تو دیکھیے 17-18 سال کا نوجوان، 22 برس کا نوجوان ہمارے سامنے سگریٹ پیتا ہے گزر جاتا ہے، ہمارے سامنے مٹھا کھاتا ہے گزر جاتا ہے، ہمارے سامنے تھوک پھینکتا ہے گزر جاتا ہے، ہمارے سامنے گالی بکتا ہے گزر جاتا ہے. یہ سماج کو کون بدلے گا؟ ہم آپ اپنے ملک میں بدتہذیبی برداشت نہیں کر سکتے، بدتمیزی برداشت نہیں کر سکتے، غلط جملہ برداشت نہیں کر سکتے. اور جب تعلیم آئے گی تو مہذب ہوں گے، مہذب ہوں گے تو تہذیبی زبان ہوگی. اسی لیے نفرتوں کی راہ سے اب لوٹ آنا چاہیے، پیار کی شمع اندھیروں میں جلانا چاہیے. کر سکے اپنے بزرگوں سے مہذب گفتگو، کر سکے اپنے بزرگوں سے مہذب گفتگو. اپنے بچوں کو ہمیں اردو پڑھانا چاہیے. اسی کے ساتھ کچھ 3-4 باتیں جو میرے ذہن میں ہے، میں خصوصی طور سے نوجوانوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ ہماری جو آپ زندگی ہے وہ زندگی آپ کے لیے ہے، وہ زندگی بچوں کے لیے ہے. اب ہمیں جو بننا تھا ہم بن چکے، لیکن ہم سے بہتر زندگی آپ کی ہو، اس سوچ کی طرف راغب کرنے کا نام ہے یہ تعلیمی نگرانی کا عمل. میں اس کے لیے پھر سے تمام لوگوں کے سامنے جناب محمد شاہین صاحب کو، قابل باری صاحب کو، سلطان صاحب کو، اور جن لوگوں نے بھی اس طرح کی پروگرام کرانے کی کوشش کی ہے، آپ نے بہت زبردست ہیومن اسپرٹ کے ساتھ کام کیا ہے. جسی ہیومن اسپرٹ کی ضرورت ہے، آئیے ہم اپنے ضلع سے ہمارا ضلع تک، اپنی ضلع سے چھتیسگڑھ جیسی تعلیم کا شروعات کرائیں، بلکہ ہمارے ملک کا ہر ایک نوجوان یا تو اے پی جے عبد الکلام بن کے نکلے، یا تو سنیتا ولیم بن کے نکلے، یا ٹیپو سلطان بن کے نکلے، جواہر لال نہرو بن کے نکلے، سبھاش چندر بوس بن کے نکلے، اشفاق اللہ خان بن کے نکلے، شہید بھگت سنگھ نکلے، تاکہ اپنے دیش کی سرحدوں کی حفاظت ہم ویسے ہی کریں گے. تعلیم کا مطلب ہے کہ ہمیں اللہ نے جس جگہ ہمارا وجود برقرار کیا ہے وہاں ہم ایک اچھے انسان بن کر تعلیم کا شمع پھیلاتے ہوئے، ہم معاشرے کو، سماج کو مضبوطی کے راستے پر جاتے ہوئے ہم اپنی ملک کی حفاظت کریں. ہم ریڈی ہیں اور ہم تیار ہیں اس کے لیے انشاءاللہ تعالی. اور یہ تب تو نہیں ہے اگر شاہین صاحب جیسے لوگ، قمر بھائی صاحب جیسے لوگ اگر ہزاروں کی تعداد میں آ جائے تو یقینی طور پر جو 20 سال کے بعد ہوگا وہ 2 سال میں ہوگا. آئیے اچھی کوششیں کریں. میں قمر بھائی صاحب سے گزارش کرتا ہوں، یہ لوگوں کا تو غلبلہ ہے کہ گرمی میں بیٹھے ہوئے ہیں، اس ہال میں بیٹھے ہوئے ہیں، پنکھا سیرو چل رہا ہے تو بھی بیٹھے ہوئے ہیں. مجھے یقین ہے کہ اگر باہر ہوگا تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ آئیں گے، اور جو بچے جلسہ سے سن کے جائیں گے، سیمینار سے جائیں گے، ان کے ہاتھ میں کتاب ہوگا، ان کے ہاتھ میں قلم ہوگا. نوجوانوں میں آپ سے کہتا ہوں، if you want to have friendship، اگر آپ دوستی کرنا چاہتے ہیں، have friendship with your book and pen، اپنے کتاب اور قلم دوستی کرو. جس دن قلم اور کتاب سے آپ دوستی کر لیں گے انشاءاللہ تعالی you will better understand the constitution of this country. آپ اپنے ملک کے دستور کو، سنویدھان کو سمجھیں گے، and your life will be according to the constitution of this country. اس ملک کے دستور کے مطابق ہوگا and you will be the voting citizen of this country. اور آپ اس ملک کے لائق شہری ہوں گے. آپ کو کرنا ہوگا. اور علماء سے ہماری درخواست ہے کہ ہمارے نبی کا جو ہیومینیٹیرین اسٹیج ہے، جو ہیومینٹی سے تعلق ہے، جس طرح سے پوری دنیا کے اندر ایک
इजाफा करने की जरूरत पड़ेगी इंशाअल्लाह। ये करेंगे आप तैयार है इंशाअल्लाह। आपको कमरुद्दीन साहब को बुलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल नहीं। और आप भी अपने अपनी जगह पर जहाँ है वहाँ पर आप प्रोग्राम कीजिए, लोगों को बुलाइए, इर्रेस्पेक्टिव ऑफ एनी रिलीजन कास्ट, उसका पता करेंगे। हम इंसान नवाज है और एक इंसान बनकर एक बेहतरीन इंसानी उसूलों की शुरुआत करते हैं ताकि हमारा मुल्क मुहज़्ज़ब बने, हमारा मुल्क तहजीब याफ्ता बने, हमारा मुल्क साफ सुथरा बने। Am I right? जरा तक कहिए मैं गलत बोल रहा हूँ और सही है तो फिर सही। मैं जो कुछ कह रहा हूँ ये आवाज दिल से निकल रही है और हम अपने जो सरकारी हकाम हमारे यहाँ मौजूद हैं हम उनकी मौजूदगी में भी कह रहे हैं। वो यकीनी तौर पर जब आप उनके पास जाएंगे, आपके पास एजुकेशन के ताल्लुक से जब कोई फिक्र की गुफ्तगू होगी, they will definitely cooperate you। आप जाना तो सीखिए। बहुत ज्यादा वक्त देते हुए बहुत वक्त ले लिया। I don't want to take your much precious time। मैं बहुत ज्यादा अपने वक्त आपसे नहीं लेना चाहता हूँ because I have so much we have so much speakers after me। मेरे पास कई स्पीकर्स हैं, definitely they would like to give you business suggestion, वो आपको देने की मशवरा देंगे। लेकिन आप आज बदलने की तैयारी कीजिए, आज ही बदलने की तैयारी कीजिए। किसी ने कहा लाइफ इज ए ब्यूटीफुल जर्नी, जिंदगी एक खूबसूरत सफर है। Why can't you make your journey beautiful? आप अपनी जिंदगी के सफर को खूबसूरत क्यों नहीं कर सकते? सवाल पूछिए अपने आप से, क्या कमी है? शायद आपने किताबों से रिश्ता तोड़ दिया है, आपने कलम से रिश्ता तोड़ दिया है। आप देखें किसके हाथ में कलम है, किताब है, वो न सिर्फ मुबारक शायरी है। बस हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम एक कोटेशन कोट करके आई वुड लाइक टू गो फ्रॉम हियर, मैं यहाँ से जाना चाहूँगा। और बात इंसानियत के ताल्लुक से, इंसानियत के ताल्लुक से देखिए कितना बेहतरीन प्रोडक्शन है। बच्चे हमारे तालीम पढ़ेंगे, सीखेंगे, पढ़ेंगे क्या, सीखेंगे क्या? हज़रत अली ने फरमाया ट्रीट विद द पीपल इन सच अ वे, ट्रीट विद द पीपल इन सच अ वे एंड गिव अमंग देम इन सच अ मैनर दैट इफ यू डाई दे वीप ओवर यू and if you are alive they care for your government। लोगों के साथ treat the people in such a way, लोगों के साथ ऐसा सलूक कीजिए and live among them in such a manner, और उनके दरमियान इस ढंग से रहिए कि if you die, अगर आप मर जाए they weep over you, वो आपके ऊपर रोए कि हमारा लाडला चला गया दुनिया से, हमारा प्यारा चला गया। and if you are alive, और अगर आप जिंदा हैं कंपनी, वो आपके साथ उठने बैठने के आर्गुमेंट, आपके साथ रहने के आर्गुमेंट, आपके साथ कुछ सीखने के आर्गुमेंट। आप इसके लिए रेडी हैं? तैयार है इंशाअल्लाह? इंशाअल्लाह। अब नवादा जिला के अंदर में बकरी लंदन में अब इस चीज का रोना नहीं होगा कि हमारे बच्चे तालीम याफ्ता नहीं है, हमारे बच्चे तालीम हासिल करना चाहते हैं, आप माहौल खोलिए। हमारे करीब के बच्चे पढ़ना चाहते हैं, आप माहौल आप करें। जब तक माहौल नहीं बनाएंगे बच्चे सीखेंगे, बच्चों के अंदर शौक पैदा करने की जरूरत है, शौक डेवलप करने की जरूरत है। बस अब ज्यादा बात नहीं होगा, बस दारुल्लाह साहब को शेयर सुना के यहाँ से उत्तर होना चाहूंगा। बड़ी मुश्किल से राहत का कोई रास्ता निकलता है, पहाड़ों का गलेगा चीर कर दरिया निकलता है, चट्टाने भी समझती है मेरी तश्ना लगी शायद, चट्टाने भी तश्ना लगी प्यास, चट्टाने भी समझती है मेरी तश्ना लगी शायद, जहाँ एड़ी रगड़ता हूँ वही चश्मा।